بس ادھر ادھر اے رکے اے اے بند کرو اے ارے بند نہیں تم لے ادھر سے لے بند نہیں تیرے کو مل رہا ہے وہ اے رکو اے سائیڈ اٹھو ارے یار تھوڑا سائیڈ آ میں میم ویٹ میم ویٹ میم ویٹ میم اے سائیڈ آ جاؤ اے سائیڈ آ جاؤ میم میم ویٹ ارے بھائی کون ہے یہ لوگ سکینہ ارے کون ہے یار ہاں ہاں مرحبا چلنا بھائی ہو گیا تو چلنا یار